یعنی کہ پنڈوں میں پردیش کرانے کے لیے کافی سیٹنگ نشانہ لگانا پڑے گا اور سیٹنگ سے تو فی الحال ہیمنت پنسل جی پر جو کہ گول کیپر کی بھومکا نبھا رہے ہیں ان پر کافی کچھ نربھر رہتا ہے کہ اگر انگ بھی پلنٹ کک کو ایک بچا لیتے ہیں تو نشچت طور پر ان کے لیے کافی ان کی ٹیم کے لیے کافی بہترین ہوگا. وہیں یہاں پر کار پل نکل آ رہا ہے یہاں پر سنگن سیر کے ہمن پنسل جی کو بیٹ کرنے میں سفل ہوتا ہوا اس طرح سے پہلا پلنٹ کک بول اسکور میں تبدیل ہوتا ہوا انگ بھی کو کی اور سے فلال اور اپنی شروعاتی پلنٹ کک کو دور کرنا چاہے گی تاکہ ان کے گول سے جو باقی پلیئر کک لینے کے لیے آئیں گے وہ اتساہت ہو کر آئے. تو فلال یہاں پر کرشنا اور ٹکو ابھی ابھی ہمارے منچ کے لیے منچ کا سودا بنانے کے لیے ڈیوٹیز ابھی اس کے چلوشا کے پرنسپل پہنچ چکے ہیں اور ہمارے سمیتی کے سدسیہ اس کے سواگت کے لیے نکل چکے ہیں. ساتھ ہی ساتھ مجھگاؤں ودھان سبھا چھیتر کے ودھائک ماننیہ شری یوگل پرتی جی کے پرتنیدھی شری سنیل سرکا جی بھی کچھ بھی چنو میں پہنچنے والے ہیں اور ہمارے کمیٹی کے سدسیہ آگوانی کے لیے بھی نکل چکے ہیں. اور ابھی ابھی سوچنا ملتا ہوا ہمارے مجھگاؤں ودھان سبھا کے ودھائک پرتنیدھی سنیل سرکا جی ہمارے بیچ کے آگمن کی سوچنا ہوتی کوئی سانی نہیں دکھتا ہوا اور کافی بہترین گول کیپر ہیمنت جیسے گول کیپر کو یہاں پر بیٹ پر بیٹ کرتے ہوئے ہر پر کے دن اور یہاں پر ہمارا پیارا بہترین گول کیپ کا نظارہ پیش کرتے ہوئے اور اپنے ٹیم کو پہلا پینٹی سفلتا میں ارجت کرتے ہوئے. حالانکہ ان کا جو پہلا پینٹی کیپ تھا کافی خراب کافی ہائی چلی گئی تھی اور آج ہمارے بیچ مکھیا اتھی کے روپ میں ہماری مجھگاؤں ودھان سبھا چھیتر کے ودھائک پرتنیدھی شری سنیل سرکا جی ہمارے بیچ کی آنے کی سوچنا ہمیں پراپت ہو چکی ہے اور ہمارے پنج سو فٹ کلب سدسیہ بندھو ان کا سواگت کے لیے ان کے سواگت پیار پر سواگت کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں. تو فی الحال یہاں پر دوسرا کک اور اس بار جاپان سرکار روکنے میں سفل ہوتا ہوا اس طرح سے فلال اپنی ٹیم کو جو ہے برابر پر لانے میں بسیسی اوکان دیتا ہوا اور جب جب سا
सिंगल फोर की टीम को जो है जरूरत होती है और अपनी टीम फंसती हुई नजर आती है तो उनको सुरक्षित निकालने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं जापान सिरका और फिलहाल वही करते हुए और अपने टीम को जो है फिलहाल बराबर पर ला खड़ा करने में अपना महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हुए करते हुए और उनके इस उपलब्धि के लिए